बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन। कराची से मेरी एक बहन है, काफ़ी अरसे से वो ये सवाल कर रही हैं, क्या गैर शादीशुदा बेटी EOBI की पेंशन की हकदार हो सकती है या नहीं हो सकती। मैंने उन्हें सिंपल सा जवाब दिया कि हो सकती है, लेकिन उनकी तशफ़ी नहीं हुई और इसके बाद उन्होंने EOBI के हुकाम से रब्ता किया। मुझे नहीं मालूम कि उन्होंने क्या जवाब दिया, लेकिन बार बार उनकी मुझे कॉलें आईं, बेशुमार कॉलें आईं और उनकी बेशुमार कॉल मैं कभी अटेंड कर पाता, कभी अटेंड नहीं कर पाता। लेकिन आज मैंने उनके लिए स्पेशल मेहनत करके एक वीडियो बना रहा हूँ, जिसमें मैं इस पूरे सवाल पे क्या बेवा पेंशन की हकदार हो सकती है, अगर बेवा दूसरी शादी कर ले तो क्या वो पहले ख़ावंद की पेंशन की हकदार रहेगी या ख़त्म हो जाएगी, क्या इसमें भी नाबालिग बच्चे पेंशन ले सकते हैं या नहीं ले सकते। ये भी मैंने इस सवाल का भी जवाब ढूंढा है। फिर मैंने इसमें ये भी सवाल ढूंढा है कि अगर बेटे बेटियों की शादी हो गई हो, कोई गैर मुतल्लका बेटी बैठी हो, तो क्या वो शादी की हकदार हो सकती है। तो ये इन तमाम सवालात के जवाबात का अहाता आज की वीडियो में मैंने किया है। वीडियो बहुत अहम है, सारी वीडियो देखिएगा, मुकम्मल वीडियो देखिएगा, ताकि कोई अबहाम या तशनगी बाकी न रहे। इससे पहले कि मैं तफसील में जाऊँ, आपसे इस्तदा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए, वीडियो को भी शेयर कर दीजिए। बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। मुझे उम्मीद है आप यकीनन इस सवाल के जवाब के इंतज़ार में होंगे और जवाब की तरफ बढ़ रहे हैं। एक तो इस पेंशन को कहते हैं हम सर्वाइवर्स पेंशन्स, यानी पसमानदगान की पेंशन। इसकी डेफिनेशन ये है, ये रजिस्टर्ड शुदा मुलाजिम की वफ़ात की सूरत में जब वो काबिल बीमा मुलाजमत पर हो और उसने मुलाजमत में कम अज़ कम 36 माह पूरे कर लिए हों, तो मुलाजिम की शरीके हयात को ताहयात पेंशन मिलेगी। शरीके हयात को ताहयात पेंशन मिलनी है। एक बात ये क्लियर हो गई। कोई बीमा शुदा शख्स अगर वफात के वक्त गैर बीमा शुदा मुलाजमत में हो, तो बीमा शुदा मुलाजमत 5 साल होने की सूरत में उसके पसमानदा शरीके हयात पेंशन वसूल करने की मुस्तहिक होगी। ये दूसरा जवाब आ गया। अगर कोई बेवा पेंशनर दूसरी शादी कर ले, अब क्या वो पेंशन की हकदार है या नहीं है। हाँ, अगर कोई बेवा पेंशनर दूसरी शादी कर ले तो भी वो अपने पहले शोहर से, पहले मरहूम खावंद से जो EOBI की पेंशन वसूल कर रही है, वो उसकी एंटाइटल रहेगी, वो उसकी हकदार रहेगी। अब अगर कोई रजिस्टर्ड शुदा शख्स अपनी वफात से पहले ज़ईफुल उम्री पेंशन या माजूरी की पेंशन के बराबर होगी पेंशन, और फिर बेवा पेंशन की वफात के बाद उनका नाबालिग बेटा बालिग होने यानी 18 साल की एज तक और बेटी 18 साल की उम्र तक, या वो मैं अपनी कराची वाली बहन को यहां पर जवाब दे रहा हूं, शादी होने तक, जो पहले आ जाएगा इन बहन भाइयों में से, जो पहले EOBI से रुजू कर लेगा, वो पेंशन लेने के मुस्तहिक होंगे। मैं दोहरा देता हूं इस बात को कि पेंशन लेने वाली पेंशनर फौत हो जाए या बेवा पेंशनर फौत हो जाए, तो उनका नाबालिग बेटा बालिग होने तक यानी 18 साल की एज तक, जितने बेटे हों उनमें से जो नाबालिग पहले पहुंच जाएगा। अगर बेटियां हैं तो नाबालिग बेटियां जो 18 साल की उम्र तक वहां पहुंच जाएं, या वो बेटियां जिनकी शादी ना हुई हो उनमें से कोई बेटी उनके दफ्तर से रुजू कर ले, तो ये पेंशन लेने के हकदार होंगे। ठीक है। मुतवफ़ी के गैर शादीशुदा होने की सूरत में अब बड़ा अहम बात है, अगर मुतवफ़ी गैर शादीशुदा था, उसकी शादी नहीं हुई थी,
ظاہر شادی نہیں ہے تو بچے بھی نہیں ہیں، لیکن اس کے والدین تو ہوں گے۔ اگر وہ زندہ ہوں گے تو وہ 5 سال تک یہ پینشن لینے کے حقدار ہوں گے۔ اب شادی شدہ بیٹی نہیں لے سکتی، لیکن وہ بیٹی جس کی ایج 18 سال تک ہو یا وہ غیر شادی شدہ ہو تو وہ بھی پینشن لے سکتی ہے۔ اور اگر پینشنر غیر شادی شدہ تھا، اس کی شادی نہیں ہوئی تھی، اس کی کوئی بیوہ نہیں ہے، ظاہر ہے اس کی کوئی اولاد نہیں ہے، اس کے والدین اگر زندہ ہوں گے تو ان کے والدین کو یہ پینشن ملنی ہے۔ کتنے سال تک؟ 5 سال تک یہ پینشن ملنی ہے۔ تو اسے کہتے ہیں ہم سروائیور پینشن، یعنی پسماندگان کی پینشن۔ اس میں نابالغ بیٹا نابالغ بیٹی وہ بھی طے کر لیا ہے، شادی شدہ بیٹی، اچھا غیر متعلقہ کا متعلقہ بھی بیٹی کا ابھی تک اس کے اندر کوئی ذکر جو ہے وہ نہیں کیا گیا ہے، ابھی تک متعلقہ بیٹی کا حوالہ جو ہے یہاں پر نہیں آیا ہے۔ لیکن وہ جو گورنمنٹ امپلائیز ہیں وہاں پر میں نے ایک ویڈیو تفصیل سے کل بنائی تھی، جس میں متعلقہ بیٹی ڈائیورسی ڈاٹر بھی پینشن کے حقدار ہو سکتی ہے۔ تو ہم EOBI کے حکام سے یہاں پر یہ مطالبہ کریں گے کہ یہ ابہام ہے، یا وہاں پر آپ حق دے رہے ہیں تو یہاں پر بھی آپ اس بیٹی کو جو بیوہ ہو یا متعلقہ ہو تو وہ پینشن لینے کی حقدار ہونی چاہیے، ان کو بھی یہ حق ملنا چاہیے۔ جیسے میں نے کل ایک ویڈیو میں جو ہے وہ ایک ججمنٹ کا حوالہ دیا تھا کہ 2019 PSC نوٹ 1314 2019 MLD 112، جس میں یہ طے کیا گیا ہے کہ گورنمنٹ امپلائی اگر فوت ہوگا تو اس کی پینشن کا کون کون حقدار ہوگا، پوری ڈیٹیل دی گئی ہے۔ وہ ویڈیو آپ سن سکتے ہیں، میں ایڈ کارڈ بھی اس میں شامل کر دوں گا۔ تو آپ یہاں پر بھی بیوہ کو، بیوہ بیٹی کو اور متعلقہ بیٹی کو، طلاق یافتہ بیٹی کو جو ہے آپ جو ہے وہ شامل کریں، یہ ان کا حق ہے، یہ ان کا استحقاق ہے، ان کو ملنا ہے۔ آج ہم نے گفتگو کی ہے پسماندگان کی پینشن پہ، کل انشاءاللہ تعالی العزیز ہم جو ہے وہ ڈسکس کریں گے ملازم یا کارکنوں کو EOBI میں رجسٹر ہونے پر کون کون سی پینشن ملتی ہے اور کون کون سی گرانٹس ملتی ہیں۔ یہ بھی سوال آیا ہوا ہے کہ ہمیں ہمارے حقوق سے متعلق آگاہ کیجئے، تو اس پر انشاءاللہ کل ہم ایک بڑی تفصیلی ویڈیو بنانے جا رہے ہیں، اور جس میں ہم ضعیف العمری کی پینشن پر بھی بات کریں گے، معذوری کی پینشن پر بھی بات کریں گے، اور ضعیف العمری گرانٹ پر بھی بات کریں گے کہ ضعیف العمری گرانٹ جو ہے وہ کس کس کو مل سکتی ہے، کون حقدار ہو سکتا ہے۔ کل انشاءاللہ ان تینوں موضوعات پر بڑی تفصیلی ہم گفتگو جو ہے وہ کریں گے، اور آپ سے ایک ہی ریکویسٹ ہے، ویڈیو کو اول سے آخر تک دیکھا کریں۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو سوال کرنے کی زحمت نہیں کرنا پڑتی۔ میرے پاس بہت سارے فون آتے ہیں کہ جناب مجھے یہ بات بتا دیں، اور وہ بات میں اپنی ویڈیو میں بتا چکا ہوتا ہوں۔ اگر آپ میری ویڈیو کو مکمل تفصیل کے ساتھ سن لیں تو شاید آپ کو کال کرنے کی ضرورت بھی نہ پڑے اور سوال کرنے کی بھی ضرورت نہ پڑے، اور اگر اس کے بعد کوئی ابہام ہو تو آپ ضرور کال کیجئے، انشاءاللہ میں ضرور جو ہے وہ آپ کی کال اٹینڈ بھی کروں گا اور آپ کو جواب بھی دوں گا۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو کال میرے پاس آئی تھی وہ تمام سوالات میرے پاس موجود ہیں، اور جو کمنٹس اب تک آ چکے ہیں وہ تمام کے تمام یہاں پر موجود ہیں، اور کسی ڈاکومنٹ کو ڈیلیٹ نہیں کیا، تمام کے تمام میرے پاس موجود ہیں۔ اب میں آ رہا ہوں تمام کے جوابات دیتا جا رہا ہوں، اور انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ 3-4 دن میں ہر چیز کو مکمل سمیٹ دوں، اور EOBI کے چیپٹر کو کلوز کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ایک دفعہ تمام پہلوؤں پر، تمام سوالات پر ہماری بات ہو جائے جو عام آدمی کی انفارمیشن کے لیے ہوں، اور جن سے عام آدمی کو فائدہ پہنچ سکتا ہو۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر ابھی تک آپ نے بیل آئیکن کو پریس نہیں کیا تو پریس کر لیجئے، چینل پر نئے آئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔